नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 21 जुलाई था 15 जुलाई 2025 के फोर्टनाइट 15 यम सफ़ा बैतुल माल की खिदमात पर एक नज़र। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मजमूई तौर पर 64,54,112 रुपये मालियती खिदमात की अंजाम दही। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम बेरोज़गार अफराद को बरसर रोज़गार लाने की गर्ज से 42 लाख रुपये मालियाती 280 ठेला बंडियों की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम 100 मुस्तहिक़ और ज़रूरतमंद ख़वातीन में 7,19,000 रुपये मालियती 100 सिलाई मशीनों की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम 6 यतीम बच्चों की तालीमी फ़ीस पर 65,000 रुपये खर्च। 37 मुस्तहिक़ और नादार तलबा के 5,46,000 रुपये तालीमी इमदाद। 8 मुस्तहिक़ और नादार मरीज़ों की हंगामी तौर पर 76,720 रुपये से तिब्बी इमदाद। गोलकुंडा में कुतुब शाही स्किल्स डेवलपमेंट हब की जारी तामीर पर इन 15 दिनों में 45,890 रुपये खर्च। 148 मुस्तहिक़ और नादार अफराद में 5,37,000 रुपये वज़ाइफ की तक़सीम। 2 मुस्तहिक़ माज़ूर अफराद में 10,000 रुपये वज़ाइफ की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम कायम सफ़ा क्लिनिक, आपदा क्लिनिक और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 904 मरीजों की तशख़ीस और इलाज। सफ़ा बैतुल माल से जारी इमदाद या अदा की गई रकूमात के लिए सर्वे का मजबूत निज़ाम, जिसके तहत इन 15 दिनों में 483 ख़ानदानों का किया गया सर्वे। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम मुतफ़र्रिक़ खिदमात की अंजाम दही के साथ साथ दीगर रिफ़ाई फलाही इदारों के इश्तिराक से मुख्तलिफ शोबजात में खिदमात की अंजाम दही। खबरों की तफसील। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम तालीमी इमदाद, तिब्बी इमदाद, मुस्तहिक़ गरीब ख़ानदानों की इमदाद, यतीमों की किफ़ालत और रोज़गार फराहमी वगैरह खिदमात पर इन 15 दिनों में 64,54,112 रुपये खर्च किए जा चुके हैं। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम बतारीख 5 जुलाई 2025 को ईदगाह बिलाली, हाकी ग्राउंड, मासाब टैंक, हैदराबाद में IRC के इश्तिराक से 280 मुस्तहिक़ नादार और बेरोज़गार अफराद में रोज़गार के मौके फराहम करने की गर्ज से 280 ठेला बंडियों की साजो सामान तकसीम अमल में आई। नीज़ सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर तमाम 9 जुलाई 2025 को बेगमपेट पैलेस फंक्शन प्लाजा हैदराबाद में रहबर फाउंडेशन के इश्तिराक से 100 मुस्तहिक़ ख़वातीन जो फ़न टेलरिंग से वाकिफ़ होने के बावजूद मशीन न होने के सबब परेशानी का सामना कर रही थी, इन्हें सिलाई मशीन देने का निज़ाम बनाया गया और इनमें 100 सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में आई। मुख्तलिफ मौक़े से मुख्तलिफ मकामात पर सफ़ा बैतुल माल की जानिब से सिलाई मशीनों, प्रोडक्शन यूनिट्स, मेहंदी डिज़ाइनिंग सेंटर्स और कंप्यूटर कोर्सेज के जरिए वसी पैमाने पर खिदमात अंजाम दी जा रही हैं। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुल माल की जानिब से अब तक जुनूबी हिंद की मुतादिद रियासतें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के अलावा महाराष्ट्र के मुख्तलिफ अजला में 5,000 से ज़ायद ठेला बंडियाँ, साजो सामान और हज़ारों सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में आ चुकी। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुल माल अपनी सर्वे टीम के जरिए मुख्तलिफ मोहल्लाजात का सर्वे करने के बाद बेसहाराओं, बेवाओं और यतीमों की तहक़ीक़ व तफ्तीश के बाद माहाना वज़ाइफ का सिलसिला गुज़िश्ता 12 साल से जारी रखे हुए सफ़ा बैतुल माल से हर साल मुस्तकिल 300 से ज़ायद यतीम बच्चों की तालीमी ज़रूरतों को पूरा किया जाता है। गुज़िश्ता 15 दिनों में 9 यतीम बच्चों की स्कूल फीस और किताबों पर मजमूई तौर पर 97,500 रुपये खर्च किए गए। ट्रस्टियान सफ़ा बैतुल माल ने अवामुन्नास से अपील की है कि मजीद सैकड़ों यतीमों और बेवाओं की किफ़ालत के लिए आगे आएँ। एक बेवा का माहाना वजीफ़ा 1,000 रुपये और सालाना वजीफ़ा 12,000 रुपये है। एक यतीम बच्चे की माहाना किफ़ालत 2,500 रुपये और सालाना किफ़ालत 30,000 रुपये है। अहल खैर हज़रात से बेवाओं और यतीमों की किफ़ालत लेने की अपील की गई। अलावाज़ी दीगर शोबाजात में खिदमात जारी हैं। सफ़ा सेंटर किशन बाग पर हम जहती खिदमात मुख्तलिफ प्लेटफार्म से अंजाम दी जा रही हैं। मसलन बीमारों के लिए बेड और ऑक्सीजन का इंतजाम, माइक्रो फाइनेंस के तहत बिला सूदी कर्ज निज़ाम वगैरह। सफ़ा क्लिनिक सेंटर किशन बाग, आपदा क्लिनिक सिंगारनी कॉलोनी और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 904 मरीजों की तशख़ीस और इलाज किया गया। सफ़ा बैतुल माल के कायम कुर्दा कुबा सेंटर, जलपल्ली, अशरफ करीम सेंटर किशन बाग और आमना सेंटर सैयद अली चबूतरा में कंप्यूटर क्लासेस, मेहंदी डिज़ाइनिंग और टेलरिंग सेंटर्स की क्लासेस और ट्रेनिंग जारी है। अलावाजी इन ये तीनों सेंटर्स पर दस्तावेज़ात की दुरुस्तगी नीज़ नई दस्तावेज़ात की दरख्वास्तें ली जा रही हैं, जिसमें वोटर ID, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ई-श्रम कार्ड, आभा कार्ड और मैरिज सर्टिफिकेट वगैरह शामिल है। अलावाजी इन तीनों सेंटर्स की नहज पर एक और नया सेंटर बनाम सफ़िया सेंटर बाइश्तिराक सफ़ा बैतुल माल
ممبر محراب فاؤنڈیشن انڈیا و صفیہ فاؤنڈیشن حضرت مولانا غیاث احمد رشادی بانی و صدر صفا بیت المال کی زیر سرپرستی اور جناب شعیب صاحب کی نگرانی میں قائم ہو چکا ہے۔ اس سینٹر میں بھی خواتین کی دینی تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کلاسز، مہندی ڈیزائننگ اور ٹیلرنگ کلاسز کا انتظام رہے گا۔ شعبہ ایریا ڈیولپمنٹ کے تحت تعلیم اور ترقی سے محروم افراد کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے اور ان کی رہبری و رہنمائی کی جاتی ہے۔ نیز مستحق و نادار افراد کا ادارے کی جانب سے ہی مختلف کورسز و کلاسز میں داخلہ کرایا جاتا ہے۔ صفا بیت المال کی ترغیب و تشویق اور امداد سے ہزاروں طلباء و طالبات نے 10ویں جماعت کی تکمیل کی ہے۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام ٹاس SSC اوپن اسکولنگ کے تحت تعلیمی سال 2025-26 کے لیے داخلہ امتحان جاری ہے، جس میں 116 طلباء و طالبات اب تک داخلہ امتحان دے چکے ہیں۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد و اطراف کے رہنے والے عوام و خواص کے لیے مغسلہ وین کا انتظام گزشتہ 5 سالوں سے جاری ہے، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے مفت اور متمول افراد کے لیے معاوضے کے ساتھ مغسلہ وین کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ان 15 دنوں میں شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر 16 میتوں کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا، جن میں 10 مقامات پر مغسلہ وین کا استعمال کیا گیا۔ ایک مستحق میت کی تجہیز و تکفین کا ادارے کی جانب سے انتظام کیا گیا۔ مرد و خواتین کی ٹیم نے غسل اور کفن کی خدمات انجام دی۔ ایسے لاوارث افراد جن کا کوئی پرسان حال نہ ہو، صفا بیت المال کے زیر اہتمام ان کی دیکھ بھال کا بھی نظم ہے۔ چنانچہ حافظ عبدالغفار اشرفی انچارج شعبہ تجہیز و تکفین کی اطلاع کے مطابق ایک لاوارث ہندو بھائی جو معمر تھے، حادثے کا شکار ہو کر سڑک پر گرے ہوئے تھے، بالکل ناروا حالت میں تھے۔ انہیں وہاں سے ایک اولڈ ایج ہوم منتقل کیا گیا۔ صفا بیت المال، عثمانیہ ہاسپٹل، دارالشفا، چار مینار دواخانہ، ENT ہاسپٹل کوٹھی، ان تینوں معروف ہاسپٹل میں واٹر پلانٹ نصب کر کے بیماروں اور تیمارداروں میں سال بھر صاف و شفاف اور فلٹر پانی پلانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے۔ یہ ایسے دواخانے ہیں جہاں روزانہ سینکڑوں بیمار رجوع ہوتے ہیں۔ صفا بیت المال کی جانب سے باتنخواہ عملہ متعین ہے جو روزانہ ٹھنڈا اور فلٹر کیا ہوا پانی یہاں کے بیماروں اور تیمارداروں کو پلاتا ہے۔ ان 15 دنوں میں مذکورہ ہاسپٹلز کے بیماروں اور تیمارداروں میں 1,45,000 لیٹر ٹھنڈا فلٹرڈ کیا ہوا پانی تقسیم کیا گیا۔ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں موجود صفا بیت المال کی شاخوں کی خدمات پر ایک نظر۔ صفا بیت المال شاخ کریم نگر کے زیر اہتمام ہر ماہ شہر کے مختلف محلہ جات کی بیوہ خواتین، معذورین، غربا و یتامیٰ میں پابندی سے وظائف تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح 5 جولائی 2025 کو صبح 11 بجے دفتر صفا بیت المال شاخ کریم نگر پر مستحق افراد میں ماہانہ وظیفہ جملہ 45,000 روپے تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ شاہآباد کے زیر اہتمام ہر ماہ کی طرح جاریہ ماہ بھی 10 مستحق بیوہ خواتین میں فی کس 500 روپے کے حساب سے جملہ 5,000 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ عادل آباد کے زیر اہتمام 5 جولائی 2025 بروز ہفتہ صفا بیت المال عادل آباد کے دفتر پر 27 معذور بیوہ و بے سہارا افراد کو فی کس 500 روپے کے حساب سے وظائف دیے گئے، جبکہ 2 شدید ضرورت مند افراد کو 1,000 روپے فی کس اضافی وظائف دیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ بھینسا کے زیر اہتمام فی کس 500 روپے کے حساب سے 82 غربا و مستحقین افراد میں 41,000 روپے وظائف تقسیم کیے گئے، نیز 8 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ صفا بیت المال شاخ خانہ پور کے زیر اہتمام فی کس 500 روپے کے حساب سے 46 مستحقین جن میں بیوہ خواتین اور معذورین شامل ہیں وظائف تقسیم کیے گئے اور ایک مجبور یتیم و یسیر لڑکی کی شادی میں اسٹیل کا سامان فراہم کیا گیا۔ صفا بیت المال شاخ ظہیر آباد کے زیر اہتمام 12 جولائی کو دفتر صفا بیت المال پر ایک فلاحی و دینی تقریب منعقد ہوئی، جس میں مرکزی صدر صفا بیت المال مولانا غیاث احمد رشادی صاحب نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس موقع پر 80 خواتین میں ٹیلرنگ کی اسناد اور 120 مستحقین میں وظائف تقسیم کیے گئے۔ مدینہ مسجد ظہیر آباد میں مرکزی صدر مولانا غیاث احمد رشادی کی حج سے واپسی پر تہنیتی اجلاس منعقد ہوا اور علماء و معززین نے خراج تحسین پیش کیا۔ اس پروگرام میں امیر جماعت اسلامی جناب محمد ناظم غوری، شہر کے قاضی سید قاضی ضیاء الدین، مفتی نذیر احمد السامی، مفتی خلیل احمد قاسمی، مولانا عتیق احمد قاسمی، مولانا عبد المجیب قاسمی، مفتی خلیل احمد قاسمی اور مفتی عبدالصبور قاسمی نے شرکت کی۔ صفا بیت المال شاخ اٹنور کے زیر اہتمام خواتین کی دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ٹیلرنگ سینٹر کا بھی نظام ہے، جس کے تحت
20 خواتین استفادہ کر رہی ہیں۔ صفا بیت المال شاخ شیموگا کے زیر اہتمام 25 بیواؤں میں فی کس 500 روپے کے حساب سے 12,500 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ ہاسن کے زیر اہتمام 80 مستحق بیواؤں کو فی کس 500 روپے جملہ 35,000 روپے ماہانہ وظائف تقسیم کیے گئے۔ نیز ایک اولڈ ایج ہوم میں جا کر وہاں مقیم بزرگوں سے خیر سگالی ملاقات اور بات چیت کی گئی اور جن احباب کے پاس سردی سے بچنے کا سامان نہیں تھا وہ انہیں مہیا کیا گیا۔ صفا بیت المال شاخ ساگر کے زیر اہتمام 15 جولائی کو 36 بیواؤں میں فی کس 500 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ نیز 23ویں ٹیلرنگ سینٹر کا معائنہ کیا گیا اور 1 ماہ مدت کی سلائی کی جانچ کی گئی۔ صفا بیت المال شاخ ورنگل کے زیر اہتمام 2 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ ناظرین گرامی، صفا بیت المال کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100، 200، 500 یا 1000 روپے دے کر اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، اپنے گھروں پر صفا کا چیریٹی باکس رکھ لیں، ہر روز اپنے بچوں سے اس میں صدقات کی رقم ڈلوائیں۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ تعاون کے لیے اس نمبر پر رابطہ کریں 8142211111۔ صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیلات سے جاننے کے لیے ویب سائٹ صفابیتالمال.org ملاحظہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔